सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामु अलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। सोनिया अदनान से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वजीर आज़म ने कहा है कि हुकूमत शफाफियत के फरोग के लिए पॉलिसी इकदाम के जरिए डिजिटल अदायगियों की हौसला अफजाई कर रही है। नायब वजीर आज़म और तुर्क वजीर खारजा ने टेलीफोन पर गुफ्तगू में गजा में इंसानी बुनियादों पर इमदाद की बिला ताअत्तुल फ्राहमी और फौरी जंग बंदी पर जोर दिया है। तवानाई के वजीर ने पाकिस्तान में मादनियात के शोबे खासतौर पर तांबे और सोने की तलाश में किर्गिस्तान की गहरी दिलचस्पी का खैर मकदम किया है। मनसूबाबंदी के वजीर ने आलमी मेयार के मुताबिक कौमी ड्रामा और फिल्म की कौमी सनत की बहाली की जरूरत पर जोर दिया है। हेपेटाइटिस की रोकथाम का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, जिसका मकसद इस मूसी मर्ज की रोकथाम के बारे में शऊर उजागर करना है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने शदीद मौसमी हालात के बाद शुमाली इलाकाजात में सड़कों की बहाली का काम तेजी से शुरू कर दिया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर समेत सूबाई हुकूमतों को हिदायत की है कि वो डिजिटाइजेशन और कैशलेस मैशत के लिए वफाकी हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन करें। वो आज इस्लामाबाद में कैशलेस और डिजिटल इकॉनमी से मुतालिक हफ्तावार जायजा इजलास की सदारत कर रहे थे। वजीर आज़म ने हिदायत की कि वफाकी हुकूमत के डिजिटाइजेशन मुंतकली के मंसूबे को सूबाई हुकूमत और सूबाई इदारों के ताउन से मजीद मौसर बनाया जाए ताकि मुकर्रर वक्त में अहदाफ हासिल किए जा सकें। उन्होंने तमाम शिराकतदारों के साथ बाबानी मुशावरत को इस मंसूबे का मुस्तकिल हिस्सा बनाने की हिदायत की है। वजीर आज़म ने कहा है कि मैशत की डिजिटाइजेशन से शफाफियत के फरोग में मदद मिलेगी और इसकी बुनियादी असास आवाम को बगैर इजाफी अखराजात की सहूलत फ्राहम करना है। उन्होंने कहा कि हुकूमत पॉलिसी इकदाम के जरिए डिजिटल अदायगियों और रकूम की डिजिटल मुंतकली की हौसला अफजाई कर रही है। इजलास को मैशत की डिजिटाइजेशन के हवाले से पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी गई। इजलास को बताया गया कि नेशनल डिजिटल कमीशन और पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी का कयाम अमल में लाया जा चुका है और इस हवाले से जरूरी कवानीन वज़े कर लिए गए हैं। जबकि इजलास को यह भी बताया गया कि पाकिस्तान डिजिटल अथॉरिटी के चेयरपर्सन और अरकान की तकर्रुरी का अमल आखिरी मराहिल में है। नायब वजीर आज़म इसहाक डार ने तुर्किया के वजीर खारजा हकान पेदान से टेलीफोन पर गुफ्तगू की है। दोनों रहनुमाओं ने गजा में जारी इसराइली बर्बरियत की शदीद मजम्मत की और भूख और अफलास, जबरी मुंतकली और कीमती जानों की ज़िया समेत इंसानी अलमिये पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने इंसानी बुनियादों पर इमदाद की बिला ताअत्तुल फ्राहमी और फौरी जंगबंदी की जरूरत और देरपा और पायदार अमन के लिए मरबूत आलमी कोशिशों पर जोर दिया। उन्होंने फलस्तीनियों और उनके मुनसिफाना नस्बुलैन की मुतज़लज़ल गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इजहार करते हुए उम्मीद जाहिर की कि आज अक़वाम मुत्तहिदा में 2 रियासती हल पर अमल दरामद के बारे में होने वाली बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस के मुस्बत नताइज बरामद होंगे। वजीर तवानाई सरदार अवैस अहमद लगारी ने किर्गिस्तान के साथ बरादराना ताल्लुकात बढ़ाने की भरपूर ख्वाहिश का इजहार किया है। आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान किर्गिस्तान बैन अल हुकूमती कमीशन के इजलास के मौके पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि 2 तरफा तिजारत $10 करोड़ तक बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ शोबों में ताउन जारी रखने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की जरूरत है। अवैस लगारी ने कहा कि पाकिस्तान किर्गिस्तान ज्वाइंट बिजनेस काउंसिल की बहाली, तिजारती रवाबित को बरकरार रखना और कस्टम हुकाम के साथ इलेक्ट्रॉनिक डेटा के तबादले के हवाले से एक अहम मुफाहमती यादाश्त को जल्द हतमी शक्ल देना इंतहाई जरूरी इक़दामात हैं। वजीर तवानाई ने पाकिस्तान के कानकनी के शोबे बिलखुसूस तांबे और सोने की तलाश में किर्गिस्तान की दिलचस्पी का खैर मकदम किया है। मनसूबाबंदी और तरक्की के वजीर एहसन इकबाल ने ड्रामा और फिल्म की कौमी सनत की आलमी मयार के मुताबिक बहाली की जरूरत पर जोर दिया है। ये बात उन्होंने आज कराची में फिल्म और ड्रामा के सीनियर फनकारों से मुलाकात के दौरान कही। उन्होंने मुल्क के इक्तिसादी इस्तेहकाम के लिए बरामदात पर मबनी मैशत को फरोग देने पर जोर दिया है। एहसन इकबाल ने ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री के मालिकान पर जोर दिया कि वो बैन अल-अक़वामी फोरम्स पर शामिल होकर मुल्क के लिए मवाद तैयार करें और मुल्की मैशत में अपना किरदार अदा करें।
انہوں نے کہا کہ فلم اور ڈراموں سے وابستہ لوگ ملک کے ثقافتی نمائندے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملک میں معاشی ترقی کے بے شمار مواقع موجود ہیں اور اس سلسلے میں فلم اور ڈرامہ انڈسٹری سمیت تمام شعبے اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ وزیر منصوبہ بندی نے کہا ہے کہ حکومتی سطح پر پالیسیز کی بدولت کھیلوں، ڈراموں اور فلم انڈسٹری نے نمایاں ترقی کی ہے۔ پاکستان اور آسٹریلیا نے توانائی، معدنیات اور آبی وسائل کے انتظام کے شعبوں میں اقتصادی تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق آسٹریلیا پاکستان کے معدنی وسائل، خاص طور پر ریکوڈک منصوبے پر اشتراک عمل پر غور کر رہا ہے۔ پاکستانی اداروں کے تعاون سے معدنیات کے شعبے میں جدید تربیتی پروگرام شروع کرنے کی تجویز بھی پیش کی گئی ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل پاکستان کے کان کنی اور توانائی کے شعبے میں آسٹریلوی کمپنیوں کو سہولت مہیا کرنے میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ وزیر مواصلات عبدالعلیم خان خصوصی ہدایت پر نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے شدید موسمی حالات کے بعد شمالی علاقہ جات میں سڑکوں کی بحالی کا کام تیزی سے شروع کر دیا ہے۔ اس حوالے سے اپنے بیان میں وفاقی وزیر نے کہا کہ NHA کی ٹیموں نے مانسیرا، ناربان، جلکھڈ اور سکردو جگلوٹ روڈ سمیت اہم شاہراہوں پر متعدد رکاوٹیں ہٹا دی ہیں۔ عبدالعلیم خان نے NHA کے فوری رد عمل کی تعریف کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ عوام کے لیے محفوظ نقل و حرکت بحال کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ ادھر وفاقی سیکرٹری مواصلات علی شیر محسود نے کہا کہ NHA تمام اہم شاہراہوں کو جلد از جلد بحال کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ انہوں نے تصدیق کی کہ کاغان اور ناران کی طرف سفر اب دوبارہ شروع ہو گیا ہے۔ وزیر اعلی خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے وادی تیرہ میں دہشت گردی کے واقعے کے متاثرین کے لیے معاوضے کا اعلان کیا ہے۔ پشاور میں وزیر اعلی ہاؤس سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق KP حکومت جاں بحق ہونے والوں کے لواحقین کے لیے 1-1 کروڑ روپے فی کس اور زخمیوں کو 25 لاکھ روپے فی کس کی مالی امداد فراہم کرے گی۔ وزیر اعلی نے کہا کہ خیبر پختونخوا حکومت پائیدار امن، عوام کے تحفظ اور باہمی احترام کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ بلوچستان کی حساس یونین کونسلز میں 7 روزہ انسداد پولیو مہم آج شروع ہو گئی ہے، جس کا مقصد بچوں کو اس مہلک مرض سے بچانا ہے۔ پولیو کے صوبائی ایمرجنسی آپریشن سینٹر کے مطابق مہم کے دوران 5 سال تک کی عمر کے 5 لاکھ سے زائد بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جا رہے ہیں۔ یہ مہم کوئٹہ، پشین، چمن، ڈیرہ بگٹی، دکی، یوب اور کلا عبداللہ کے اضلاع سمیت صوبے کی 123 انتہائی حساس یونین کونسلز میں چلائی جائے گی۔ ہیپاٹائٹس کی روک تھام کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ اس دن کا مقصد ہیپاٹائٹس کی روک تھام کے بارے میں شعور اجاگر کرنا ہے، جو جگر کے سرطان اور دیگر موذی امراض کا سبب بنتی ہیں۔ اس سال دن کا موضوع ہے آئیے ہیپاٹائٹس کے خلاف کوششوں میں حصہ لیں، اور یہ ان مالی، سماجی اور منظم رکاوٹوں کو دور کرنے کی فوری ضرورت پر زور دیتا ہے جو ہیپاٹائٹس کے خاتمے اور جگر کے سرطان کی روک تھام میں رکاوٹ ہیں۔ ریڈیو پاکستان سپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر ہیپاٹائٹس کی روک تھام کے عالمی دن کے سلسلے میں ایک پینل انٹرویو نشر کرے گا۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 میچز کی سیریز کا پہلا T20 میچ جمعرات کو امریکہ کے شہر لاڈرڈیل میں کھیلا جائے گا۔ پاکستان کا قومی کرکٹ اسکواڈ ویسٹ انڈیز کے خلاف وائٹ بال کرکٹ سیریز کے لیے امریکی شہر لاڈرڈیل پہنچ چکا ہے۔ قدرتی آفات کی صورتحال سے نمٹنے کے قومی ادارے نے آج سے جمعرات تک مانسون کی متوقع بارشوں کے پیش نظر گلگت بلتستان اور آزاد جموں و کشمیر کے مختلف علاقوں میں سیلاب کا انتباہ جاری کیا ہے۔ اس عرصے کے دوران گلگت بلتستان کے علاقوں گلگت، سکردو، ہنزا اور شگر کے علاوہ آزاد جموں و کشمیر میں مظفر آباد، وادی نیلم اور باغ میں بھی بارش کا امکان ہے۔ یہ بارشیں سیلاب کا باعث بن سکتی ہیں، جبکہ پہاڑی علاقوں میں موسلادھار بارش سے لینڈ سلائیڈنگ بھی ہو سکتی ہے۔ موسلادھار بارش کے باعث مظفر آباد اور باغ کے شہری علاقوں میں سیلاب کا بھی امکان ہے۔ NDMA نے تمام متعلقہ محکموں اور ایجنسیز کو ہدایت کی ہے کہ وہ مؤثر اقدامات کریں، اہلکاروں، مشینری اور امدادی ٹیموں کی تیاری یقینی بنائیں اور کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے چوکس رہیں۔ اور اب جانیں گے موسم کا حال۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم زیادہ تر گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم گلگت بلتستان، کشمیر اور بالائی خیبر پختونخوا، جنوب مشرقی سندھ، شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پٹوار میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت کچھ یوں ہے:
اسلام آباد 36 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 30، کراچی 32، پشاور 38، کوئٹہ 33، گلگت 34، مری 23، مظفر آباد 37، جبکہ سری نگر 29، جموں 33 اور لیہ میں 19 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ اسی کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔